하게 하실 주만 만든다는 데 기다리시 하게 하실 주.
चमकते हुए भाले बाबा को बचाड़े तारीख बयान करती है कि पेट साफ था
مدرسے میں داخل ہوئے اور اس بچے کو قریب بلایا, سینے سے لگایا, چپٹوں سے اس کے سر کے سے ہاتھ کو پھیرا تو آقا معلم گھبراتے ہوئے پوچھا, یا رسول اللہ اس عمل کی کیا وجہ ہے؟ تو ایک مرتبہ رسول اللہ فرماتے ہیں, تو نہیں جانتا, یہ بچے کی آواز میرے حسین کی آواز سے مشابہت رکھتی ہے. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, آپ پر اس وقت کیا گزری ہوگی جب یہی حسین نے فرمایا تھا, میں وہ شہید ہوں جسے رلا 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 کے قتل کیا گیا. آزادہ رو مظلوم امام نے, امام کائنات نے فرمایا قتل کیا گیا, تو وہ کون سا موقع تھا؟ جب قتل کا موقع آیا تو امام کیسے روئے؟ تو روایت یہ ملی کہ ایک مرتبہ خدا لعنت کرے شمر ملون پر, بے حساب اس پر لعنت ہو, کہنے لگا کہ آپ تو سب سے زیادہ کسے عزیز رکھتے ہیں؟ تو حسین نے فرمایا, مجھے سکینہ بڑا عزیز ہے, میں سکینہ کو بڑا عزیز رکھتا ہوں. اب ملون کہتا ہے بس اب مجھے ظلم ہو گیا, اب جتنا ظلم ہوگا سکینہ پر کرتا رہوگا. اب نظر امامت میں سکینہ پر تماشے نظر آئے, امام نے یاد کیا کبھی سکینہ کو تماشے رکھنے والے گوشوارے جینے جانے والے ہیں. آزاد قیامت کا وقت آیا کہ جب کل کنجر لیے چلارن کو تیرا بابا سکینہ, چلارن کو تیرا بابا سکینہ, چلارن کو تیرا بابا پل پیاما, یہ سب کچھ ہے تجھے سہنا
रहेगी हम सफर तशना दहानी, रहेगी हम सफर तशना दहानी, न दे पाया तुझे एक बूंद पानी, न दे पाया तुझे एक बूंद पानी, तेरा बाबा शर्मिंदा सकीना सलाम। Yeah.
بیمار کربلا ہوں گے ہمارا علی اکبر کی آخری شب ہے گنج و غم کی گھٹائے چھائی ہے
अरे आगे ले भाई एक्टिवा। Thank you.